اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم اپنے بھائیوں کے لیے ایک بہترین ویڈیو لے کر حاضر ہوئے ہیں، جس کو دیکھنے کے بعد آپ کے علم میں تو اضافہ ہوگا ہی، اور وہ دوست جو سیر و تفریح کے شوقین ہیں اور پاکستان میں کسی بہترین میوزیم کو دیکھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی ہماری آج کی ویڈیو یقیناً فائدہ مند ہوگی۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، تاکہ مزید ایسی ویڈیوز ہم آپ کے لیے لاتے رہا کریں۔ تو آئیے اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا میوزیم کون سا اور کہاں ہے۔ تو پیارے بھائیو، پاکستان کا سب سے بڑا میوزیم نیشنل میوزیم کراچی ہے۔ ایسے ہی دلچسپ سوالات اور ان کے جوابات ہم آپ کے لیے لاتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔